अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है। ये एक सवाल आया है, वैलेंटाइन डे क्या होता है और क्या मुसलमानों को मनाना चाहिए या इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है। दोस्तों, ये एक खराफात नई शुरू हुई है, पहले नहीं होती थी। यानी हम जब बचपन में थे, नौजवानी में थे, जवानी में थे, मेडिकल कॉलेज में थे, तो हमें नहीं पता होता था कि ये वैलेंटाइन डे क्या होता है। अब मगरब से एक अगर चीज़ शुरू हुई है, मगरबी ममालिक से, अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड वगैरह, इन मुल्कों से जो खराफात शुरू हुई है, क्योंकि ये मुल्क आजकल की दुनिया में लीड कर रहे हैं दुनिया को, और मुसलमान ममालिक ज़िल्लत का शिकार हैं अपनी हरकतों की वजह से। तो इसलिए यहाँ के अवाम जो मगरबी मुल्कों से फैशन आता है या कोई ट्रेडिशन आती है, रिवाज आता है, उस पर ये भी अंधाधुंध अमल करना शुरू कर देते हैं। जो मुसलमान मुल्क हों, तरक्की पजीर मुल्क हों, गरीब मुल्क हों, ये निकाली शुरू कर देते हैं। अब ये देखते हैं कि ये है क्या वैलेंटाइन डे। इसकी एक तारीख है, तारीख में कई रवायतें हैं, लेकिन जो पॉपुलर है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसका असल नाम सेंट वैलेंटाइन डे है, लेकिन सेंट का लफ्ज़ हटा दिया। सेंट वैलेंटाइन डे एक बंदे का नाम था, ईसाई पादरी का, जिसको समझ लीजिए। ये 14 फरवरी को मनाया जाता है। 5वीं सदी के आखिर में, ईसाई सदी के आखिर में, एक ईसाई पोप जो था, जिसका नाम जेलेसियस वन था। ईसाई पोप होता बड़ा पादरी, जेलेसियस वन उसका नाम था। उसने एक रोमन त्यौहार होता था जिसका नाम था ल्यूपरकैलिया। जर्मनी का ये त्यौहार था, नाम था इसका ल्यूपरकैलिया। तो ये ईसाई पोप जो था गेलेसियस वन, इसने 5वीं सदी के आखिर में इस रोमन ल्यूपरकैलिया त्यौहार को सेंट वैलेंटाइन डे में तब्दील कर दिया। यानी ईसाइयों में था, ईसाई करते थे, तो उन्होंने उस बड़े पादरी पोप जिसको कहते हैं, उसने उसका नाम रख दिया सेंट वैलेंटाइन डे। और ये 14वीं सदी से एक मोहब्बत, रोमांस या गंदगी, सेक्स कह लें, ऐड कर लें, के दिन के तौर पर मनाया जाने लगा। यानी ये एक पादरी की याद के तौर पर शुरू हुआ, जिसको रोमन बादशाह क्लैडियस जेलेसियस ने 270 ईस्वी में कत्ल करवा दिया था। अच्छा, ये कहानी है, मेन कहानी है ये, लेकिन इस तरह और भी कई कहानियां हैं। लेकिन मेन जो इन मुख्तलिफ कहानियों के पीछे वो है नाजायज गंदे जिनसी ताल्लुकात। अमेरिका में पहला कमर्शियल, अच्छा ये इस पे वैलेंटाइन डे पे कार्ड भी छपते हैं। अमेरिका में पहला कमर्शियल वैलेंटाइन कार्ड 18वीं सदी में शाया हुआ। फिर अगली खराफात ये कि सुर्ख फूल दिए जाने लगे एक दूसरे को, लड़का लड़की, मर्द औरत। मगरबी ममालिक अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में ये शुरू हुआ, इसकी आगाज़ इन मुल्कों से हुई। फिर ये अर्जेंटाइन, फ्रांस, मैक्सिको, साउथ कोरिया और फिलीपीन में गया ये त्यौहार। फिर वहाँ से और मुल्कों में भी चला गया। अच्छा, दूसरे रिश्तों के साथ, अच्छा अब और क्या काम हुआ। मेन तो मगरबी मालिक में तो यही होता है कि लवर जो होते हैं, लवर बी लव्ड, यानी मोहब्बत करने वाले या गंदी मोहब्बत करने वाले, सेक्स करने वाले, ये वो आपस में मनाते हैं, वेरी सिंपल। लेकिन मुसलमान मुल्कों में या मुसलमान मुआशरों ने, या यहाँ के भी जो मुसलमान हैं मगरबी मालिक में, उन्होंने इसको इस्लामी टोपी कैसे बना दी। उन्होंने कहा जी हम बहनों बहनों में हैं,
ویلنٹائن، بہن بھائی میں ہے، ہسبینڈ اور وائف میں ہے، یعنی میاں بیوی. ہم گندے نہیں ہیں، ہمارے تعلقات گندے نہیں ہیں، ننگے نہیں ہیں جس طرح مغربی لوگ ہیں، لیکن ہم میاں بیوی تو ہیں نا، تو ہم ایک دوسرے کو ویلنٹائن ڈے کے طور پہ مناتے ہیں. تو ماؤں کے ساتھ، اچھا اور کوئی نہیں تو میں اپنی ماں کے ساتھ ویلنٹائن ڈے مناتا ہوں یا مناتی ہوں، جو کہ صحیح دن کی مناسبت سے صریحاً غلط ہے. یہ اگینسٹ دا ٹریڈیشن ہے کہ آپ مسلمان جو ہیں اپنے دوسرے رشتوں کو ویلنٹائن بنا لیں. ویلنٹائن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گندے تعلقات مرد عورت کے آپس میں، اس میں وہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ جی میاں بیوی ہے جس طرح ہمارے حلال تعلقات ہیں ان کا تعلق ہی نہیں ہوتا. لیکن یہ مسلمان معصوم جہالت میں کوئی دن منانا ہے. اچھا یہ دن کیوں منایا جاتا ہے؟ ایسے دن کیوں منائے جاتے ہیں؟ صرف ایک پرپز ہوتا ہے، کمرشلائزیشن. اب یہ جو چونکہ دنیا میں دو مذہب ہیں میرے حساب سے، ایک اسلام ہے اور دوسرا کمرشلزم ہے، کمرشلائزیشن ہے، کمرشل. اب ان کا کوئی دین نہیں ہوتا، کوئی مذہب نہیں ہوتا، انہوں نے چیزیں بیچنی ہوتی ہیں. اب یہاں پہ تحفے طائف لوگ خریدیں گے، پھول خریدیں گے، کارڈ خریدیں گے، تو اب ان کی بکری ہوگی جو کہ عام دنوں میں اتنی نہیں ہوتی. تو جتنے بھی دن ہوتے ہیں اس طرح کے، ان کے منانے سے جو کمرشل ادارے ہیں ان کی چاندی ہو جاتی ہے. مجھے یاد آ گیا یہاں ہیوسٹن میں ریڈیو پہ، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ کئی دفعہ وہ مجھے بھی لے لیتے ہیں، میں بھی اپنے کمنٹس دے دیتا ہوں. تو انہوں نے پوچھا کہ جی ویلنٹائن ڈے کے بارے میں آپ بتائیں کہ کس طرح مناتے ہیں، کیسے منائیں گے. تو میں نے دین کی روح سے ان سے کہا کہ اس کا تعلق نہ ہمارے دین سے ہے، وہ پاکستانی کے ریڈیو اسٹیشن، نہ ہمارے دین سے ہے، نہ ہمارے کلچر سے ہے، نہ ہمارے ٹریڈیشن سے ہے. یہ تو ایک گندا سا ایک فیسٹیول ہے جو کہ گورے مناتے ہیں. تو ہم مسلمانوں کو تو ہے ہی نہیں ٹریڈیشن، تو ہمیں کیوں منانا چاہیے؟ تو وہ جو فیمیل اینکر تھی بی بی، وہ لپک کے بولی کہ جی ہم تو امریکہ میں رہتے ہیں، ہم تو منائیں گے. اچھا وہ بچی اس وقت کنواری تھی. یہ فیس بک کی وجہ سے نا کافی کچھ میں پتہ چلتا تھا کون کو آ رہا ہے، کس کی شادی ہوگی، کون کس طرح. تو وہ بھی میرے فیس بک پہ فرینڈ پہ تھی، تو اس کی شادی نہیں ہوئی تھی. اب وہ کہہ رہی تھی کہ میں تو اپنی ماما کے ساتھ مناؤں گی. مطلب منانا ہے کیوں؟ اگر نہیں منائیں گے تو بہت بڑا گناہ ہو جائے گا، یہ امریکہ کی حکومت میں امریکہ سے نکال دے گی. تو وہ مجھے یاد آ گیا، ریڈیو اینکر جو تھے وہ کہتے ہیں کہ ہم تو منائیں گے، ہم تو امریکہ میں رہتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ بھاڑ میں جائے نعوذ باللہ مذہب یا ہماری روایت، ہم تو منائیں گے. مطلب اس کا مطلب آپ کون ہوتے ہیں ہمیں یہ درس دینے والے؟ اچھا یہ جن ملکوں میں بین ہے میں ان ملکوں کی بات کروں گا. سعودیہ میں بین ہے، سعودیہ میں باقاعدہ اگر کوئی منائے تو اس کو کوڑے مارے جاتے ہیں. ملیشیا میں جو کہ 100% مسلمان ملک نہیں ہے، ملیشیا پاکستان افغانستان کی طرح، اس میں اور بھی قومیں، وہاں بھی اگر یہ کوئی منائے تو اس کو 80 مطلب کوڑے پڑتے ہیں، کوڑے مارے جاتے ہیں، مسلمان اریسٹ ہوتے ہیں، جیلیں بھی دی جاتی ہیں. پاکستان میں بھی یہ بین ہے، لیکن کچھ حرامی ماڈرن ٹائپ لوگ یہ مناتے ہیں. I'm sorry to use this word حرامی، وہ حرامی ہے. انڈیا جیسے ملک میں بھی جو کہ ہندو غلبے کا ملک ہے، وہاں بھی جو ٹریڈیشنسٹ ہندو ہیں وہ اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں، اور اگر جوڑے پکڑے ہیں تو ان کو مارتے پیٹتے ہیں. ایران میں بالکل بین ہے، انڈونیشیا میں بالکل بین ہے. اب یہ جو ممالک ہیں ان پہ سختی سے بین ہے. باقی جگہ پہ مسلمان ملک افغانستان میں بین ہے، لیکن یہ جو ملک ہے نا دوسرے جو اسلامی ٹائپ ہیں ان میں سے کچھ جاہل لوگ، مغربی سوڈو ٹائپ گورے، وہ یہ حرکتیں کرتے ہیں. اچھا یہ ایک اور اسی صاحب نے پوچھا ہے کہ کیا یہ دن منانا حرام ہے؟ دیکھو بھائی حرام، میں نے ہر لیکچر میں کہا ہے کہ حرام قرار دینے کا اختیار صرف اللہ کو ہے، اور انہوں نے اللہ اپنے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا. اس کے علاوہ کوئی حرام کے بارے میں
ऑथराइज फतवा नहीं दे सकते। ये जो हम सुनते हैं ना, फलाने मौलवी ने कहा ये हराम है, फलानी चीज़ हराम है, मस्जिद में मोबाइल लाना हराम है, ये बहुत ही खतरनाक बात है। हराम की लिस्ट कुरान में आ चुकी है, उसके अलावा कुछ हराम नहीं। हाँ, बुरी होगी, अपना गुनाह होगा, हराम लफ्ज़ गलत है। हराम का मतलब है लीगली, कानूनी तौर पे, इस्लामी शरीयत के मुताबिक किसी चीज़ को बंद कर देना। तो ये आप गुनाह कहें, सगीरा कबीरा वगैरह, लेकिन हराम लफ्ज़ गलत है। ओके जी, देखते रहिए मेरा चैनल डॉक्टर अबू अब्दुल्ला।